طوفانی بارشیں، ہائی الرٹ جاری۔ ناظرین، طوفانی بارشوں کا سلسلہ ایک بار پھر زور پکڑ گیا۔ گزشتہ روز جڑواں شہر راولپنڈی، اسلام آباد اور لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں موسلا دھار بارش اور ژالہ باری نے موسم کو خوشگوار بنا دیا، مگر دوسری جانب شہریوں کو مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید شدید بارشوں کا امکان ہے۔ لاہور، گوجرانوالہ، سیالکوٹ اور فیصل آباد میں ژالہ باری کے ساتھ گرج چمک کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ ریسکیو اور ضلعی انتظامیہ نے ہائی الرٹ جاری کر دیا ہے۔ نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہونے کا خدشہ ہے۔ شہری غیر ضروری سفر سے گریز کریں۔ ٹریفک پولیس نے بھی احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت جاری کر دی ہے۔ دوسری جانب بارش کے بعد درجہ حرارت میں واضح کمی دیکھنے میں آئی ہے، جو گرمی سے پریشان شہریوں کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں۔ تاہم فصلوں کو ممکنہ نقصان کا اندیشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے AAA نیوز۔ ہم آپ کو رکھیں گے باخبر لمحہ بہ لمحہ۔